الحسين والسلام ومولانا ومولفة الأئمة الحسن والحسين بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين سيما بقية الله في الأراضين الذين أعظم الله نور السماء طهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. مقتل على الإنسان بالرسول الكريم على الخلق الكريم على في الكتب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبا الحسين يا علي بن الحسين يا زين العابدين أيها السجاد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها اس طرح سے روایات میں آتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ
کن فیکون کی حامل ہے امام جانتے ہیں کہ وہ جانا ہے امام اور وہ نے خطبہ دینا ہے. تبھی بی زینب سلام اللہ علیہا جب وہ خطبہ اشارہ فرمانے لگی تھیں تو انہوں نے بھی اپنے دستے بلائے سے وہ اشارہ فرمایا تھا, تو لوگوں کی جو آواز دماغ میں جو بھیڑ تھی وہ ایک دم چپ ہو گئی تھی. اور بلکہ روایت میں یہ ہے کہ حتیٰ جو جانوروں کی گردنوں میں گھنٹیاں بج رہی ہوتی ہیں وہ شہزادی زینب علیہ السلام سلام اللہ علیہا کی ولایت کے اس اظہار کی وجہ سے وہ گھنٹیاں رک گئی تھیں. میں غیر مولوی ہوں, اب مولا تشریف لائے اور مولا نے حضرت آباد کی جگہ مولا تشریف لائے اور فرمایا کہ ایوہ الناس اے انسان اور تین ست اور فضل اللہ بسبب اللہ نے ہمیں ساتھ فضیلتیں عطا کی جو کسی اور خاندان میں نہیں ہے, چھ وہ خصوصیات عطا کی ہیں جو کسی خاندان میں نہیں ہے. اور تین ست العلم والحلم والسماحة والفصاحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين. اللہ نے علم دیا ہے, علم دیا ہے, سماحت دی ہے, فصاحت دی ہے, شجاعت دی ہے, مومنوں کے دلوں میں خالی محبت دی. یہ امام اسلام نے اشارہ فرمایا ہے چھ باتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے, چھ خصوصیات اللہ نے ہمارے خاندان کا بتا دیا. اب اس سے پہلے علم در حقیقت ہر فضیلت کی جو بنیاد ہے وہ علم ہے. بلکہ میں آپ سے عرض کروں جو قرآن کی آیات سے باتیں ہیں اور سبھی ان آیات سے باتیں جو مجھے معلوم ہیں چونکہ مجلسوں میں آیتیں بڑے قصے کی طرح پڑی جاتا ہے کہ آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر فضیلت عطا ہوئی علم کی وجہ سے. میرے ساتھ آپ علم کے سوال میرے نام ہے آدم علیہ السلام کو فضیلت عطا ہوئی فرشتوں پر علم کی وجہ سے. علم آدم الاسماء کلها آیت کیا ہے اس قال ربک قال الملائکۃ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا واستكبر وكان من الكافرین. کہ جب ایسو یاد کیجیے اس وقت کو کہ ہم نے بڑھایا سجا کہ آدم کو سجدہ کریں فسجدوا سب نے سجدہ کیا الا ابلیس ابلیس سے سجدہ نہیں کیا. اچھا یہ مجھے بات بتائیے گا ایک سوچنے سمجھنے کی بات ہے کہ واقعہ جو پتہ نہیں ہزاروں سال پہلے یا لاکھوں سال پہلے ہوا ہے زمین کا واقعہ تھوڑی ہی ابھی تو آدم زمین پر آئے ہزاروں یا لاکھوں سال پہلے عرش پر ہوا کوئی بات ہے. کیا ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ کم سے کم چھ مقامات کو سجدے میں کرے قرآن قرآن ہماری ذات کی کتاب ہے تو ریلیونس کیا ہے. یعنی ابلیس نے سجدہ نہیں کیا آدم علیہ السلام سارے ملائکہ نے سجدہ کر دیا آدم علیہ السلام. آدم علیہ السلام اس وقت نہ وہ ہمارے نبی ہیں وہ انبیاء میں سے ہیں اول البشر ہیں ان کا ایمان واجب ہے لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا اور سارے ملائکہ نے سجدہ کر دیا اس کو میں بار بار کیوں جانوں. فسجد تو الا ابلیس ابا واستكبر اس نے انکار کیا اور تکبر کیا کانا من الکافرین وہ تو تھا ہی بڑا کافر. ایک کانا کا ترجمہ نے کیا اور بادشاہوں میں کانا کانا فعل ماضی ہے اور ایک حالت کو بیان کر رہا ہے ثابت ہے ایک حالت کو بیان کر رہا ہے. اور کہا کافر وہ تو ملائکہ کی بس میں بیٹھ کے عبادتیں کر رہے تھے. پتہ چلا کسی کے کفر کا فیصلہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب اللہ کی جانب سے خلافت کا اعلان ہو جاتا ہے. جب خلیفۃ اللہ کی خلافت کا اعلان ہو جائے تب جا کر جو پرانا کفر ہوتا ہے نا اس کا اظہار ہوتا ہے. دیکھیں میں آپ سے یہ قرآن کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں کانا من الکافرین وہ تھا پرانا کافر وہ تھا پرانا کافر سارا من الکافرین نہیں وہ کافروں میں سے ہو گیا ایسا نہیں کانا من الکافرین وہ تھا پرانا یعنی خالی کسی کی ظاہری عبادتوں سے نمازوں سے روزوں سے سجدوں سے ابھی دین کا فیصلہ نہیں ہوگا خلافت کا اعلان ہونے دو تو پتہ چلے گا بات سمجھ آ رہی ہے. آواز کیوں تھوڑی سی کم ہو گئی پہلے بہتر تھی آواز میرے خیال میں کر سکیں ایک منٹ کے سلمان دیجیے گا محمد اب میں آپ سے عرض کروں آدم علیہ السلام کی خلافت کے اعلان سے ابلیس ایکسپوز ہو گیا. واہ واہ
علی جبن نبی طالب الاسلام کی خلافت کے اعلان سے جی آدھا فکرہ کہنا کافی ہوتا ہے. اندر آپ فرمائیے, شیطان نے ایک آفر کی اللہ تعالیٰ کو, تاریخ لکھی ہوئی کہ اللہ تم مجھے ایک سجدہ چھوڑ دے تو میں اتنا سجدے کروں گا یہ زمین پر جو کسی نے نہیں کیا. کوانٹیٹیولی تو بڑی اچھی آفر ہے, اللہ تعالیٰ ایک سجدہ نہیں کرے گا تو ایک لاکھ اور کرے گا, تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ عبادت وہ نہیں جو تو چاہے, عبادت وہ نہیں جو میں چاہوں. عبادت وہ ہے کہ جو میں چاہوں, مجھے وہ ایک لاکھ سجدے نہیں چاہیے, مجھے یہی چاہیے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے ویسے بنا. اب اللہ کے اس عمل سے چاہ رہا ہے کہ خلیفۃ اللہ کے سامنے اس کی عاجزی ظاہر ہو. تم یاد ہو آدم علیہ السلام کو اللہ تو نہیں, آدم کو سجدہ نہیں ہو رہا, آدم کے سامنے سجدہ ہو رہا اللہ کے حکم سے, آدم کو اللہ تو نہیں ہے نا, ہاں آدم تو خلیفۃ اللہ. کیا تم یہ تعظیم کے ساتھ کا طریقہ تھا کہ تم تعظیم کرو خلیفۃ اللہ کی؟ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک اصول اسٹیبلش کیا پیٹ کہ دیکھو میرے پاس خالی عبادت دینے کا نہیں آ رہا جب تک تمہارے پاس تمہارے دل میں خلیفۃ اللہ کی تعظیم نہیں ہے, اس وقت ہم قبول نہیں کرنے والے. 6000 سال کی عبادت ہے وہ بھی مان لیں گے. یہ اللہ تعالیٰ نے اسٹیبلش کیا بات کو شروع ہوئی صرف ہم نے ڈے ون. اچھا اللہ تعالیٰ نے کیوں رکھا ہے, اس کی ضرورت کیا, اس بات کی اظہار کی اتنی زیادہ ضرورت کیا؟ اس لیے کہ اگر خلیفۃ اللہ کی تعظیم نہ ہو تو ہر بدعت کوئی دین میں شامل ہو جائے. میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں, اللہ تعالیٰ نے کیوں رکھا یہ نظام؟ ورنہ تو یہ کہ کوئی رکے کہے کہ میں ہی کہتا ہوں کہ اللہ نے یہ کہا, میرے حساب سے عبادت ایسے ہونی چاہیے, میرے حساب سے اللہ کا حکم یہ. میں سرچ کر رہا ہوں عبادت اگر ہو رہی ہے, عبادت بھی خلیفۃ اللہ کی تعظیم کے ساتھ, یا لفظ بدل دو خلیفۃ اللہ کے حکم سے نہیں, وہ عبادت نہیں. آپ چاہے کوئی نماز ایجاد کریں, چاہے کسی خاص مہینے میں رمضان میں ایجاد کریں, لیکن سوال ہے کہ کیا خلیفۃ اللہ کے حکم سے؟ میں عرض کر رہا تھا ایک جگہ, میں نے کہا تھا اس بات کو, زکات دینا اچھا عمل ہے یا برا عمل؟ اچھا عمل ہے. مولا علی کے مقابلے پر آنے کے لیے ہے تو اس سے برا عمل کوئی نہیں ہے. تاریخ میں اس کی مثال موجود ہے, جب علی علیہ السلام نے زکات دی تو کیا ہوا تھا؟ اعظم تھا یہ فرمایا, ہمیں چاہیے اس کو اس میں اعظم کرنا.
इसमें आदम सिखलाई, इसमें आदम सिखलाई, इसमें आदम सिखलाई। इमाम अलैहिस्सलाम ने उसको गुरेज किया, गुरेज किया, गुरेज किया, जब उसने बहुत ज़्यादा इसरार किया, इमाम ने कहा फला जगह पर जाओ, वहाँ पर एक पुल है, वहाँ खड़े हो जाओ, वहाँ जो वाक़ था तो मुझे आगे बताना क्या होगा। वो गया वहाँ पर, उसने देखा कि एक बूढ़ा इंसान है कि जो बाढ़ उठाकर अपनी कब्र पर गुजर रहा है उस पुल से, और एक कोई जालिम नीचे से आ रहा है घोड़ा दौड़ाता हुआ, और जगह बड़ी तंग है। तो उसने पहले उसके लिए कुछ फौज बातें कही, हटो यहाँ से, और बूढ़ा न हट सका, उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी जल्दी जल्दी वो कर सके। तो उसने दो तीन ताजियाने मारे उसको पीछे से, उसके ऊपर से घोड़ा दौड़ाता हुआ चला गया, वो जख्मी बेचारा एक तरफ गिर गया। ये वाक़ इसने देखा, इसने आके पहन के मामले इस्लाम, मामले का क्या हुआ था, कमाल ऐसा वाक़ हुआ था, मामले का अगर इसमें आज़म होता क्या करते, तुम क्या करते हो, तुम कमाला मैं घोड़े की मदद करता, उस पर ही जुल्म हो रहा था, उसकी मदद करता, तो मैं इसमें आज़म के जरिए से उस जुल्म को रोक देता। गौर कीजिए, इमाम ने फरमाया वो जो बूढ़ा है वो हमारे खालिस चाहने वालों में से है, उसके पास इसमें आज़म है जो हमने उसे तालीम किया है। तो जो क्या है वो बूढ़ा हमारे खालिस चाहने वालों में से है, उसके पास इसमें आज़म है। अल्लाह हू अकबर। देखिए एक गुजारिश करता हूँ, ज़ुल्म की हिमायत तो कहीं नहीं की जा सकती, जुल्म तो एक इंसान पर जुल्म हो वो जुल्म है, एक इंसान को नाहक कत्ल किया जाए वो जुल्म है। बात हो रही थी तो मैंने कर्ज कर दू, आता ये कि खुद फलस्तीन का मामला, एक इंसान 40,000 अमवात हो चुकी है, मैं तो इस पर पहले बात कर चुका हूं, मैं इस पर पहले गुफ्तगू कर चुका हूं, जब आयतुल्लाह सिस्तानी का स्टेटमेंट आया था जाके देखिएगा ऑनलाइन, उस वक्त कई महीनों पहले की गुफ्तगू मौजूद है, आयतुल्लाह सिस्तानी का स्टेटमेंट तो मैंने खुद पढ़ के सुनाया है, दुआ तवस्सुल की बात, दुआ तवस्सुल की बात को पढ़ के सुना, उसका तर्जुमा उर्दू तर्जुमा उसको पढ़ के सुना है, बल्कि एक गुफ्तगू हमने नमाज जमा के खुतबा में की थी कई मरतबा की, उसमें से एक गुफ्तगू थी कि गुज़ा के हालात इस बात की दलील है कि तो कयामत का वजूद है। क्या कहना चाह रहा है, सलवात दे रहा हूँ आपको, ज्योतिष जहां पर है उसको वहां पर रखें। अच्छा खुद जैसा क्या हाल है, क्यों कयामत के वजूद पर दलील, उसकी हेडलाइन ही है जो जुमे को खुद मैंने बनाया बयान किया, उसको दलील इस तरह से है, एक इंसान को उसके जुल्म का इसराइल गासिब है, उसको फलस्तीन जो वहां पर मजलूम है, अल्लाह ताला उनकी जान माल ज़रा उसकी हिफाजत फरमाए, ये बातें हैं जो पहले कह चुके हैं। क्यों कयामत के वजूद पर भी हालात बने सुनिए, इसलिए कि अगर किसी ने एक कत्ल किया है तो आप उसको दुनिया में बड़ी से बड़ी सजा क्या दे सकते हैं, मसलन सजाएं मौत दे देंगे, और अगर किसी ने 10,000 कत्ल किए तो उसको कितनी सजा देंगे। इसका मतलब अल्लाह के अदल का तकाजा यह है कि कोई और जहां ऐसा हो जहां पर एक बार की मौत उसके लिए बार बार की सजा में रुकावट ना बन सके। इस दुनिया की लिमिटेशन ये है कि यहां पर जालिम को उसके जुल्म का पूरा बदला दिया नहीं जा सकता, तभी तो कयामत का वजूद जरूरी है, वरना अल्लाह ताला की हिकमत और अदालत के खिलाफ। फर्ज कीजिए, मैं मिसाल दे रहा हूं, फर्ज कीजिए अगर कयामत का अकीदा ना होता, नऊज़ुबिल्लाह ज़ालिक, मैं एक बात कह रहा हूं समझाने के लिए, तो मेरे लिए अल्लाह को आदिल मानना मुश्किल हो जाता। मैंने क्या बात कही, क्योंकि अल्लाह खुद अपने लिए कहता है लो काना फीहिम आलिहा, अगर दो खुदा होते तो, अगर के साथ अल्लाह कह देता है कि अगर दो खुदा होते तो फसाद हो जाता, तो है तो नहीं ना, अल्लाह कहता अगर, तो
کا وجود نہ ہوتا تو اللہ کو عادل ماننا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے کہ یہ جو دنیا میں ظلم ہے اس کا یہاں پر حساب ہو ہی نہ. جب نہیں ہو رہا اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی اور جہاں کا وجود ضروری ہے. جہاں پر ظالم کو اس کے ظلم کا پورا بدلہ دیا جا سکے. کاش میری بات پہنچ سکے. میں اسی کی بات چھوڑ رہا ہوں. جس طریقے سے ہر ظالم کو اس کے پورے ظلم کا یہاں پر حساب اور کتاب اور بدلہ نہیں دیا جا سکتا, جیسے کہ اسرائیل اس کے ظلم کا پورا حساب ابھی تک نہیں ہوا, اور اسی لیے حجت خدا کا وجود ضروری ہے. ویسے بھی بالکل کچھ نیکیاں بھی ایسی ہیں کہ اللہ کیا دے دے امیر المومنین کو زید ضربت کے مقابلے میں. اس دنیا میں کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے ہی کسی اور مقام کا ہونا ضروری ہے. جہاں کما کہو علی جن نے ابھی طالب کو ان کے سجدوں کا حساب دیا جا سکتا, ورنہ تو اللہ تعالیٰ کسی کو. میں تو مولا علیہ السلام کی تو میں نے کیا مثال دی. کتنے لوگ دنیا میں ایسے جن کی عبادت ایسی کر اللہ ساری دنیا بھی دے دے تو کیا پورا ہو جائے گا؟ اس کی جزا پوری ہوگی؟ ابھی نہیں ہوئی. تو دنیا کی لمیٹیشن ہے, تو اس طرح سے جو حالات ہے. اور یہ عرض کر چکا ہوں کہ فلسطین فتح ہوا تھا خاص موقع پر, اور خیبر فتح کیا لیجیے نبی طالب علیہ السلام, وہاں پر دوبارہ قبضہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ دونوں کے لوگ آزاد اس میں بڑی گہرائی دونوں جملوں کا تھا, کیونکہ جو جملے دوم ہے وہ بھی ابھی کوئی آزاد نہیں ہے. جب حجت خدا کی تشریف آپ کی ہوگی نا پھر آپ, اور جسے حجت خدا جب فتح کر گئے پھر وہاں کوئی نجس وجود آ نہیں سکتا ہے. اس لیے جب علی کا بیٹا آ کر فتح کرے گا نا امام علیہ السلام کیا فرمایا, ہوتی نہ علم الحلم, اللہ نے ہمیں علم کے ساتھ حلم بھی دیا. کس بات کو, کس موقع کو کہاں استعمال کرنا ہے, کس وقت میں, اس کے پاس اس میں حاصل ہے. خود پر ظلم ہو رہا ہے لیکن اتنا حلم رکھتا ہے کہ اپنے اوپر ہونے والے شخصی ظلم کی خاطر اس میں اعظم کو استعمال کر کے دنیا کے اور کائنات کے نظام کو تباہ کرنا ہے. اس میں آدم کو استعمال کر کے وہ جو آ رہا تھا ظالم اس کو فنا کر دیتا, کام ٹوٹ جاتی, کچھ ہو جاتا. اور آپ اسی خاطر دیکھیں اہل بیت علیہ السلام نے بھی, اہل بیت علیہ السلام نے بھی اپنے علم غیب کو کبھی اپنے ذاتی فائدے میں استعمال نہیں کیا, حجت تمام کرنے کے لیے استعمال کیا. سوال بحث ہے, اب ایک فلسفی بحث چڑھ جائے گی لیکن چلیں ٹھیک ہے. سوال یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں نہیں امام بنایا, یا مجھے کیوں نہیں نبی بنایا, مجھے بنا دیتا. پتہ کیوں؟ اس لیے کہ مجھ میں کیپیسٹی نہیں نبوت کی. مثال مجھ میں علم غیب رکھنے کی کیپیسٹی نہیں. کیا کہنے ہو مسئلہ؟ اگر مجھے معلوم ہو نا کہ میں باہر جاؤں گا ابھی گھر سے تو کون مجھے حملہ کر کے مار دے گا تو میں نہیں جاؤں گا. علی جی پہ بھی تاریخ جو ہے کہ 1900 میں ہوا جائیں گے, انہیں معلوم ہے کہ جذبہ کریں.
تو میں غیر کو یوز نہیں کرنے والا نہ میں آپ کی شخصی جان بچانے کے لیے نہیں کروں گا. کیا بات ہے؟ اپنی امامت ثابت کرنے کے لیے کروں گا. بتاؤں گا تم رات کل کہاں کس گھر میں تھے, تم نے یہ کیا, تم نے وہ سب بتاؤں گا, جہاں امامت میں ثابت کرنے کا موقع آ جائے گا. لیکن اپنی جان بچانے کی اگر میرے پاس علم ہے, میں مثال دے رہا ہوں, جس کے پاس میرے کو علم ہے اس کو معلوم ہو کہ بچے کے یہاں اگر بچہ کی ولادت ہوگی تو ایب نارمل ہوگا مثلاً اللہ کا, تو کیا کبھی وہ صاحب اولاد ہونا چاہے گا؟ مجھے معلوم ہے کہ میں نے اگر فنا سے شادی کی اس کا تو دو سال بعد انتقال ہو جائے گا, تو شادی کرنا چاہے گا؟ نہیں کرنا چاہے گا. مجھے معلوم ہے کہ اگر فنا بزنس کروں گا تو اس میں مجھے لاس ہوتا ہے, کرنا چاہے گا؟ دنیا کا نظام ٹھگوں کے ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سب کو علم رہ دے گا جس میں کیپیسٹی نہیں ہے اس کو برداشت کرنے کی. مجھے معلوم ہے کہ اگر میں جاؤں گا اپنے بیوی بچوں کو لے کر تو کوئی حادثہ ہو کے مر جائے گا, تو میں نہیں لے کے جاؤں گا, امام حسین لے کے جائیں گے. علم سے ہے ابھی تو میں اس کے گفتگو رہا ہوں, تین دنوں اللہ نے میڈل ادا کیا, اس کی اتنی جہاد ہے عوام کو جانا ہوتا ہے. سب سے پہلے سر اللہ نے میں علم دی, ساتھ میں علم بھی دیا. بس میں نہیں, میں دونوں کو ملا کے بات کر رہا ہوں کہ علم کے ساتھ علم دیا اور علم اور علم. چلے اب میں آگے بڑھتا ہوں, تھوڑا سا غلطی پہ بات کرتے رہیں گے تو دیکھ لیں اس کو لکھ لیں. وسماحت کیا لفظ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سماحت دی, اس کا ترجمہ معمول کیا جاتا ہے سخاوت. ہاں یہ بھی ظاہری ترجمہ ہے, لیکن سماحت کا اور کیا کام ہے؟ سماحت کا مطلب سخاوت بھی ہے لیکن ساتھ میں یہ بھی ہے, اتنی وسعت ظرفی ہونا. کئی مرتبہ آپ اتنی روٹی میں دیکھ رہے ہوتے اور اگنور کرتے ہیں, یہ اصل میں سماحت بزرگ کی. جناب امیر جا رہے ہیں جگہ سے, ایک شخص نے بد کلامی کی, بہت برا کام ہو رہا ہے, سب کو شکر ہے. آگے بڑھے لیکن سب جھکا کے بڑھ رہے, ہم نے خالی خیبر خندق سنا ہے نا, آگے بڑھے اور ایک شعر بڑا پڑھا لیا. خدا کی قسم جانتا ہوں کہ یہ مجھے کہہ رہا ہے, لیکن حسن ظن رکھتا ہوں کہ شاید مجھے نہ کہہ رہا ہے. یہ سماحت, سماحت سمجھ آئی؟ ایک شخص کہہ رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, شخص پر ہے نا, شخص پر اگنور کیا. جیسے دیکھیں یہ اہل بیت انسان کا خاصہ ہے, ہم نے مومن کے لیے خالی سن رکھا ہے نا, وہ وہاں پر جو شجاعت کے قصے وہ بھی بیان کرنا ضروری ہے, یہ بھی کہنا ضروری ہے, بیان کرنا ضروری ہے. کیا چیز ایک دیکھا خاتون ہے جو رو رہی ہے, امیر مومن نے خلافت کا زمانہ ہے, رو رہی خاتون, تو کیوں رو رہی ہے؟ اس لیے کہ میرے مالک نے مجھے بھیجا تھا کھجوریں لینے کے لیے, کھجوریں لے کر کہیں نہیں گیا, اس کو اچھی نہیں لگی, اس نے کہا واپس کر, واپس دینے کے لیے تو وہ مالک جو دکان ہے وہ واپس نہیں ملا. اب میں ایسے جاؤں گی تو وہ مجھے مارے, ایسے جاتی تو یہ جھڑکتا ہے مجھے. اگر وہ نے کہا میرے ساتھ دکاندار کے پاس گئے, اب کوفہ جانے کو پہچانتا نہیں ہے, ابھی نئے نئے آئے مولا, تو اس نے دیکھا جیسے مولا علی کو تو پتہ نہیں اس کو کون ہے, اور خاتون کے دیکھا اچھا میں تجھے منع کیا تھا کہ میں تجھے کھجورے واپس نہیں ہوں, تو کسی مرد کو ساتھ میں لے کر آ گئی. آ کے اس نے زوردار پتا ہے کون ہے یہ شیر خدا ادھر کرا رہے, یعنی غلطی ہو گئی, یعنی غلطی ہو. انہوں نے کہا کہ میرا تیرے ساتھ میں مانگ رہی ہوں, تیرے ساتھ میں مانگ رہی نہیں, بس میں چاہتا ہوں کہ تو اس کی کھجورے واپس لے دے تاکہ اپنے مالک کے پاس سکون کے ساتھ چلے جائے, اس پر ظلم نہ ہو. عزیزوں علی جی نبی علیہ السلام, ہم یقین جانے کہ اسی لیے مولا اسلام نے اپنے کتنے ہی لائف اسٹائل کے لیے یہ کہا کہ میں ایسا زندگی گزار رہا ہوں تم کر ہی نہیں سکتے. آئینوں نے اشتہار صرف تقوی کوشش کے ذریعے سے میری مدد کرتے رہے,
اللہ المومن تشریف لائے خطبہ جمعہ دینے کے لیے بلا تشبیہ اب آئے نا ایسے اس کو یوں یوں کر دیں گے تو ابن عباس نے کہا مولا یہ بھی کوئی جمعے کے اعمال میں سے ہے کیا خطبہ علی کر رہے ہیں تو جمعے کے کوئی اعمال میں سے ایسے ایسے کرنا کہا نہیں وہ ایک ہی ابا ہے جو کہ وہ دھو کر آ رہا تھا جو وہ گیلی ہے اس وقت سکھا رہا ہوں خطبہ بھی دے رہا ہوں نہیں کر سکتا ہم منع کیا ہم کر ہی نہیں سکتے وہ کیسے تھا انف کا بیان ہے کہ میں مولا علیہ السلام کے پاس پہنچا ذکر آ رہا تھا اچھا میں جو کو ذہن میں رہا ہوں کیسے تھا انف کا بیان ہے کہ مولا علیہ السلام کے پاس پہنچا اور مولا علی نے ایک دسترخوان تھا اس کو کھانا نہیں آیا تھا کہ یار آج تو آپ کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گا مولا علی کا تم نہیں کھا سکتے کہ نہیں مجھے آپ کے ساتھ ہی کھانا ہے اب اس کے دماغ میں آ رہا ہے کہ پتا نہیں کیا میرے مولا کے پاس غذا ہے کہ مجھے نہیں بٹھا رہے ساتھ مولا نے کہا کہ جاؤ میرے بیٹے حسن کے دسترخوان پہ جاؤ کہنے کے بعد نہیں آپ اچھا ٹھیک ہے بھائی تھوڑی دیر بعد وہ آپ جانتے ہیں کہ ایک تھیلی آئی صدر اس کے اوپر بند موڑ لگی ہوئی تھی مولانا سب تھوڑا کھولا اور اس کے بعد سوکھی روٹی یہ تو بڑا مشکل ہے ہم اس لیے کہہ رہا تھا کہ جاؤ میرے بیٹے حسن کے پاس تو بھی نہیں کھا سکتے کہ یعنی پھر آپ اس کو موڑ لگا کے بند کیوں کیا کہ اس لیے کہ میرے بچے کبھی کبھی اس میں روغن ملا دیتا ہوں نہیں چاہتا یہ امیر المومنین کا جو طرز زندگی ہے میں بار بار کہہ رہا ہوں ہم اس سے مولا نے پھر کیا کہا تم یہ کر نہیں سکو گے لیکن ہمیں تمہیں کر کے بتلا رہے ہیں کہ تم کیا کرو میں جب یہ کہہ رہا ہوں تو حرام تو کر رہا ہوں اچھا پھر جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حلال سے دیا ہے اس میں کم سے کم خراب تو کر کے دکھاؤ جناب ابھی فرماتے ہیں کوئی خلافت کا زمانہ گزر رہے ہیں گوشت والے نے قصائی نے کہا کہ علی یہ گوشت تو لے لیں صرف 10 درہم کا مولا نے کہا نہیں میرے پاس 5 درہم کہ علی 5 درہم دے دیں میں بعد پہ صبر کر لوں گا یعنی آپ 5 دیں گے تو 5 کا میرا لاس ہو رہا ہے نا تو میں اس پہ صبر کر لوں گا 5 ہی دے دوں مولا نے کہا تیرے 5 دنوں پر صبر کرنے سے بہتر یہ ہے کہ میرا نفس گوشت نہ کھانے پر صبر فصاحت بھی ہمیں دی شجاعت بھی دی تمام ہونے سے فصاحت فصاحت کا مطلب ہوتا ہے کہ بات ویسے کہتے ہیں نا کہ بات واضح رہے مکس اپ نہ ہو بات واضح یہ فصاحت فصاحت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسے الفاظ کا استعمال کرنا کہ جو گنجلک نہ ہو میں خود لفظ استعمال کر دیا فصاحت کے خلاف البتا یہ لفظ کو سمجھانا یعنی یہ بھی اہل بیت علیہم السلام کی ایک کوالٹی خوبصورتی ہے ان کے کلام کی کمال ہدایت ہے لیکن کمال سلاست کے ساتھ بڑا مشکل ہوتا ہے دونوں چیزوں کے ساتھ جمع کرنا ایک مولانا صاحب کے پاس کے ساتھ ہے اور جا کے کہا یہاں دو لوگ تشریف فرمائے ماشاء اللہ سے میں آپ کی اجازت سے بات کر رہا ہوں کہ جملہ صاحب وہ عید قربان آنے والی ہے ذرا قربانی کی شرائط تو بتائیے گا جانور کہ دیکھو اگر تتے اور دادی ارباب ہو جائے تو محکوم بحلیت و علم محکوم بحلیت تت کہتے ہیں اور دار دینے لگے اربائیں چار رگے اگر چار رگے کٹ گئے تو محکوم بحل لیے وہ جانور حلال محکوم ورنہ حرام اب سن لیا وہ زمانہ میں سے ٹرینڈ نہیں تھا کہ پیچھے بڑھ جائیں کہ بھائی نہیں آپ نے کیا کہا تب تک عہدہ اربا ہو جائے تو محکوم بحل لیے وہ محکوم کی ضرورت ہے سن کے آ گئے تو اللہ نے کہا کہ کیا بتایا ہمارا صاحب نے پتا نہیں کوئی دعا فرما رہے تھے ہمارے نہیں یہ ہے فساد کے خلاف کیا آپ بات صحیح بھی کریں لیکن ان الفاظ میں کریں گے سمجھ میں کیا بات ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا رسول اللہ کے مولا کے کئی مطلب تھے وہ رسول اللہ کی فصاحت پر اعتراض کر رہے ہیں رسول اللہ کو مراد نہیں سمجھا پا رہے تھے کیا کہنا چاہ رہے اس سے زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ کیا ہوگا پہلے کا جس کا میں ہوا اس کے اندر پوری کلیئرٹی جس کا میں ہوا اس کے اندر پوری کلیئرٹی ٹھیک ہے
बात खैर निकल जाएगी कहीं से कहीं। अगर खाली दोस्त का मतलब है जरा एक जुमला का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दोस्त अल्लाह है खलीलुल्लाह, जो इब्राहिम का दोस्त अल्लाह मुस्तफा का दोस्त अली होगा। तो अल्लाह ने हमें फसाहत भी दी, क्लियर बात करते हैं, और शुजात भी दी। शुजात का मतलब हमारे यहाँ जहन में कॉन्सेप्ट है बस जिसने तलवार निकाल के जिहाद किया वही शुजात है। इमाम हुसैन कादिर 14 साल जिंदान में वही शुजात से लड़ गया जो अली जिन्ने तआला साहब ने शुजात। खाली शुजात को यही समझेगा कि मैदान जंग की शुजात है। शुजात का मतलब यह है कि जहाँ अल्लाह सुभान व तआला जो हुक्म दे दे उसे भरपूर इस्तेकामत और कुव्वत के साथ अंजाम दे देना, यह शुजात। अल्लाह ताला का अमर यह है अगर इमाम जलालुद्दीन साहब को कि वो जंजीरें पहन के चले जाए चले जाए। इमाम रजा अलैहिस्सलाम वली है बन जाए बने रहे ना, तो क्या इमाम रजा अलैहिस्सलाम के पास नौजुबिल्लाह नौजुबिल्लाह शुजात की है। शुजात का मतलब जरा वाजे की है, शुजात खाली मैदान जंग में नहीं होती, शुजात उस कैफियत का नाम है जिसको कहते हैं फलसफे कहते हैं उस मालिकी का नाम है, यानी उस जज्बे का नाम है, उस सलाहियत का नाम है कि जहां कहीं अल्लाह का जो हुक्म आता है बस वो पूरा करता है, शुजात। और आखिर में फरमाया वल मोहब्बत फी कुलूबिहिम, और अल्लाह ने मोमिनों के दिलों में पाक मोहब्बत रखी। ये चीज ये छह फजाइल अल्लाह ताला ने बता किए, कल इंशाल्लाह यहाँ से बात शुरू करेंगे मोमिनों के दिलों में हमारी मोहब्बत रखी है। ये आप जरा गौर फरमाइएगा कितने ही काम आप अपने करीबी तरीन अजीज के लिए अपने वालदैन के लिए नहीं कर पाते जो अल्लाह ताला ने अहले बैत के लिए आयोजन में रखा है। सबसे बड़ी बात यह है कि गिरिया सबके वालदैन को सलामत रखते हैं, लेकिन जिनके वालदैन दुनिया से रुखसत हो चुके हैं तो वो जानते हैं इस बात को कि जब रुखसत हुए तो कैफियत कुछ और थी, जब स्वयं आया तो कैफियत कुछ और थी, फिर चढ़ आया फिर परसी आई, एक साल दो साल और पाँच साल और दस साल, तो कैफियत बारह रास्ते से बदल जाती है, ह्यूमन नेचर है, टाइम हील एवरीथिंग। अल्लाह गमे बाबू से टाइम हील नहीं करता। इन नरकत हुसैन हरारा की गुलोबी में लातो बना रहा है, कभी ठंडी नहीं है हुसैन के नाम, कभी ठंडी नहीं है। मोहब्बत भी कुलूबे मोमिन, अल्लाह ने मोमिनों के दिलों में मोहब्बत रखी अजीजों, और ये मोहब्बत इतनी बड़ी दौलत है। मैं यहीं से मसाइल की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है ह्यूमैनिटी के हिसाब से भी हम एक मास स्केल पर वसत ज़र्फ़ी के साथ सोचते हैं, लेकिन जिसके दिल में मोहब्बत है अहले बैत, आप उसको हरगिज़ हरगिज़ किसी और से मिलाकर उसे कमता था जो जमीन आसमान की दौलत से जाता है, जितना कोई जमीन की दौलत है सब ले ली जाए और तेरे दिल में मैं अहले-बैत की मोहब्बत वो मिले। मैं आपसे सवाल करूंगा, आपसे कोई राजी नहीं, आपसे अगर सवाल किया जाए कि इस वक्त जो कुछ आपके पास दुनिया है वो अल्लाह ताला ले लेगा और वो अल्लाह ताला और मजीद दे देगा, मोहब्बत से नहीं दे देगा खाली, नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। मैंने कहा तेरे पास वो दौलत है जो सभी आसमान की कीमत से ज्यादा है, बस इस मोहब्बत का इजहार है करबला में कि 17 तीर खाने के बाद भी सईद इब्न अब्दुल्लाह ने वफ़ा ही तो इब्न रसूलुल्लाह, माने जो वफ़ा का हफ्ता वो पूरा हो गया। कौन ऐसा कह सकता, कौन ऐसा कह सकता जहाँ हबीब ने मदाहे जैसा पूछा। अगर आप असहाबे मौसा इस्लाम की अजमत को देखें क्या जज्बा है, सिर्फ ये है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए हैं तौहीद के अकीदे को बचाने के लिए, इमाम हुसैन सलाम की बात करेंगे ये बात सही है, लेकिन मुझे असहाब इमाम हुसैन में कोई एक शख्स बताएं जिसने कहा हम तौहीद को बचा रहे हैं। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ,
امام حسین علیہ السلام اس مقام پر ہیں کہ وہ عقیدہ توحید عقیدہ رسالت کے محافظ ہیں. اصحاب حسین یہ بات نہیں کر رہے, اصحاب حسین آپ کی محبت میں یہ دین ہے, حسین آپ کی محبت اگر ستر مرتبہ آ رہا تھا ستر مرتبہ زندہ رہے آپ کی محبت. امام حسین کہہ رہے میں جنت لوگوں میں تو کل آپ کی والدہ بھی کر رہا ہوں کیا ہے یہ امام حسین کی محبت. سبحان اللہ عزیزوں, اس لیے اب عبداللہ حسین علیہ السلام اب بات ربط آئی ہے تو رضی اللہ کا عمر اعظم سے دہلی صاحب اس کو پڑھا کرتے تھے کہ جب صحیح عبداللہ نے 17 دن کھا لیے تھے ایک مرتبہ لگا کہ جیسے دانی طرف کوئی آ گیا, کمالا میری دانی طرف کوئی آ گیا, کہا تب سے سلام بولے میرے دانا رسول اللہ تو میرے دن کمالا سلام کہتے ہیں بانی طرف بھی کوئی آ گیا صحیح عدد السلام کرو یہ میرے بابا کائنات کی مشکل کشا حیدر کرام تو میرے ہمارے ایسا کہتے تھے میرے سینے کو منع ہو صحیح سیدہ شباب یعنی جنہ حسین مصطفیٰ تو میرے اور ایک مرتبہ صحیح دیکھا تھا جملہ کہا کہ امام حسین علیہ السلام گویا وہ بھی برداشت کرنا بڑا مشکل تھا, ہمارا ایسا لگ رہا جیسے کوئی میرے قدموں کی طرح ہو رہا تھا. حسین نے صحیح زمین پر رکھا ہے صحیح جلدی سے پیروں کو سمیٹ یعنی میری ماں فاطمہ کا نام صلی اللہ علیہ یا باب یا مظلوم شہید ہر شہید کا سر امام حسین بھی بہت بہت حسین کا سر کون نہیں ہوا ہے حسین کا سر کون لے رہا تھا. ایک زندہ خالی واپس آیا تو 4 سال کی بچی نے پوچھا اسوکی ابھی ہم کو دل اچھا ہے یہ مطلب بابا کو ذبح کیا تھا تو پانی بلایا تھا کیسے سکینہ کے مرضی تاریخ میں لکھا ہوا ہے ان شاء اللہ یہ سب یہی سب علامہ نقد صاحب اللہ مقاموں میں جملہ کو مسائل تمام ہو جائیں گے. ہر شہید کی علامہ نقد صاحب دیتے ہیں ہر شہید کی حد عطش کہیں نہ کہیں ہمیں معلوم ہے کوئی نہ کوئی ایک وقت ہم مثلا امام حسین 80 عاشور تک پیاسے رہے پھر تو حضرت کوثر پر سیلاب ہوئے جب پہنچے خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام حسین سے پہلے شہید ہو گئے ابو الفضل عباس علیہ السلام تو یقیناً ان سے پہلے سیلاب ہوئے ہوں, ان سے پہلے حضرت قاسم بن نصر شہید ہوئے, ان سے پہلے اصحاب با وفا شہید ہوئے. وہ کہتے ہیں ہر شہید کی حد عطش بدلا سکتا ہوں لیکن کوئی مجھ سے یہ پوچھے کہ سکینہ کب تک پیاسی تھا خدا آپ کی اس گیتیے کو آپ کے لئے حسین کا سلام ہے. اسے اپنی نسلوں پہ منتقل کر کے جائیے گا یہ اگر نہیں منتقل کر سکے گا تو بڑی زیادت ہوگی ہم امام حسین صاحب حسین پر بنا. یہ علامہ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ان کو انتباہ کیا لشے کسی بھی شہر پر تمہیں ہونا ہے دنیا کی کسی بھی شہر فقط کے لئے شہر تو رونا حسین کیوں کہ ہم حضور حق ہمارے لئے مطلب کبھی اس نے کہ حسین پیسے سے بات کیا گیا جیسے کسی گوڑ بدلی کو زبان کیا یہ امام کی مثال اس سے میں نے استعمال کیا جیسے کسی گوشتن کو زبان کیا. تو ہر شہید کی حد عطش پتہ ہے یہ کیوں کہا گیا کہ گوسفند کو ذبح کیا اس کے لیے کئی تعبیر دیکھو گوسفند کو جب ذبح کرتا تو پانی پلاتا حسین تو پانی کا پلا رہے تھے حسین کو حسین تو پیاسے سے بڑھو گوسفند کو ذبح کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم جس جو جانور ہیں وہ سامنے تھا تو حسین کی بہن تو دل زہر کیا سلیے کرتا سبحان اللہ گوسفند کو ذبح کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ خنجر کو تیز کر دو حسین تو کل خنجروں سے 12 ضربوں سے ذبح کیے تو گوسفند کو ذبح کرنے کا مطلب کیا ہے دیکھیں اس کے 2 مطلب ہیں ایک یہ ہے کہ جب عربوں میں ایسا ہو جاتا تھا چوہوں پر کہ گوسفند کو لوگ پالتے تھے اور اس کے بعد جب اسے مارنا ہوتا تھا ذبح کرنا ہوتا تھا تو ایک طریقہ تھا جاہلیت کے زمانے کا یا اللہ جس کو کہتے تھے قتل صبر صوم بیر اس سبب کا مطلب پیشنس نہیں اس سبب کا مطلب قتل صبر اس کا مطلب یہ ہے کہ گوسفند کو ڈال دیتے تھے کہیں درمیان میں اور پھر جس کی کھیل میں اور جس کی جہاں سے مرضی جو آتا تھا وہ اس پہ چاقو مارتا تھا اور اس سے وہ لوگ لطف اندوز ہوتے تھے اور وہ چیختا تھا نا تو اس سے وہ لطف اندوز ہوتے تھے.
आज भी दुनिया के बाद इलाकों में ये तरीके का एक और तरीके से रहे थे, इस तरह से मानते हैं, इसको कहते हैं कतले सब। इमाम जल आबिदी ने करना अनब नोबन कुत्ते रसब, जैसे वैसे घोसवट को जिम्मा करते मैं उसका बेटा हूँ। तो अजीजों मैं उस जुमले को पूरा कर दूँ, असल ये हमारा मसाया का थोड़ा बयान हो जाए तो दिल की भी तस्कीन रहती है और कई सारे सवाब भी होते हैं। तो हर शहीद के लिए हत्या तशमाल इमाम हुसैन, लेकिन सकीना कब तक प्यासा, अगर सकीना प्यासी ना होती तो बाजार कूफा में सवाल याद क्यों करती है सकीना से। एक मोमिना ने देखा एक बच्ची है जिसके चेहरे पर तमाचों के निशान दूर से आ रहे हैं, तमाचों के निशान दूर से लगा, और वो बच्ची अपनी पुप्पी से कह रही पुप्पी अम्मा कि आपकी सकीना अब तक प्यासी रही। कूफा में मोमिनों के भी कुछ लोग थे ना, आबादी थी मोमिनात, वो गई एक मोमिना औरत गई जल्दी से पानी लेकर, पानी लेकर देखें होता है जब एक असीरों का काफिला जा रहा हो तो कहीं किसी सिपाही की नजर हट जाए कुछ हो, फौरन लेकर आई पानी, ये पानी पी लो जल्दी से, फिर मेरे लिए कुछ दुआएं दुआएं कर देना। अब अल्लाह जाने सकीना के दिल पर क्या गुजर रही है, क्योंकि मुश्किल कुशा की पूर्ति है ना, पहले मुश्किल कुशा ही करो फिर पानी पी, बता दिलो दुआ क्या है। देखो पहली दुआ तो ये है, अब उसकी दुआएं भी वो थी कि वो सकीना के दिल पर सफर की तरह जा रही है। पहली दुआ तो ये है कि जैसे तुम यतीम हो ना अल्लाह मेरे बच्चों को यतीम बना, और दूसरी दुआ है जैसे तुम असीर हो ना अल्लाह मेरे बच्चों को असीर बना। सकीना ने अपने नजर में रात बना किया का पड़ा दिलाना तो सकीना की यतीमी का वास्ता, जैसे सकीना यतीम हो उसके बच्चों को यतीम ना करना, जैसे सकीना असीर हो उसके बच्चों को असीर ना करना। एक दुआ और है कि अल्लाह मुझे एक बार जिंदगी में मदीना को ज्यादा नसीब कर, बीबी ज्यादा तो दुश्मन हो तो शहर में अपने शहर के नाम सुना, क्या बीबी आप मदीना जाकर क्या करेंगी, क्या तुम्हें मालूम नहीं है मदीना में रसूल का नवासा हुसैन रहता है और मदीना में हुसैन की बहन ज़ैनब भी रहती है, तो मैं उनकी ज्यादात के लिए जाऊंगी बीबी की ज्यादात के लिए। अच्छा ये बता अपनी शहजादी को देखेगी तो कभी पहचान लेगी तुम्हें, क्या कैसी बात करती हो, मैंने इतनी मरतबा बीबी की इजाजत की हुई मैं कैसे ना पहचानूंगी। और उसके बाद एक ऐसा अच्छा जुमला कहा, मैं समझता हूँ कि शायद अब तक की मसाइल की कैफियत का सबसे ज्यादा वजनी जुमला है तो महसूस कर सके। और फिर उसने ये पलट के कहा कि देख ऐसे बाजारों में मेरी बीबी का नाम क्यों नहीं है, ये बाजार इस लायक नहीं है कि मैं अपनी बीबी के बारे में कुछ यहाँ पर बात करूँ। शहजादी से जब्त ना हो सका अपने चेहरे से बालों को हटाया और मैं ऐ उम्मे हबीबा ऐ उम्मे हबीबा तूने कहां पहुंचाया, मैं तेरी शहजादी जाकर तेरे शहर में कैदी बनकर आ गई। जैसे ही उसने सुना तड़प कर पहला सवाल ये बीवी तू गुफा के बाजार में बताओ अब्बास कहां है, अब्बास का है बीवी का मुझे एक दो मेरा सर हुसैन का सर को मेरा अब्बास भी मारा गया मेरा हुसैन भी मारा। صلى الله على رسوله وآل المتر ميامين آمين أسلم تسليما كثيرا.